हेलो व्यूवर, मैं माही और आपको अपने चैनल टेरर ड्रेसन पर वेलकम करती हूँ। आई होप कि आप सब खैरियत से होंगे। तो व्यूवर, आज हम बात करेंगे मार्स की, जो कि अपना घर बदलने वाला है और 20 अक्टूबर को ये ट्रांजिट करेगा। और व्यूवर, ये 21 जनवरी 2025 तक ये कैंसर में रहेगा और वहाँ इसकी मूवमेंट होती रहेगी। तो इसके काफ़ी सारे असरात होंगे, काफ़ी सारे बुर्ज पर कुछ पॉजिटिव असरात होंगे, कुछ नेगेटिव असरात होंगे। तो व्यूवर, आज हम आपको 5 ऐसे बुर्जों के बारे में बताएंगे जो कि इसकी रेट्रोग्रेशन की वजह से लकी साबित होने वाले हैं, जिनके काम कारोबार पे अच्छे असरात पड़ेंगे, रिलेशनशिप पे अच्छे असरात पड़ेंगे। तो व्यूवर, ये जो मार्स की रेट्रोग्रेशन होती है तो इससे अच्छी एनर्जी भी निकलती है, नेगेटिव एनर्जी भी निकलती है। लेकिन व्यूवर, जिस पे अच्छे इफेक्ट हो, पॉजिटिव एनर्जी हो, उसकी लाइफ रातों रात बदलने के चांसेस होते हैं। काफ़ी सारे फ़ायदे लेके आता है जब ये मार्स रेट्रोग्रेड होता है, जब ये मूव करता है। तो व्यूवर, अब जो मार्स जो है वो कैंसर में मूव कर चुका है और 20 अक्टूबर को ये फुली तौर पे कैंसर में मूव कर जाएगा। और व्यूवर, 2 जनवरी 2025 तक वहाँ रहेगा और इसके असरात होते रहेंगे। जैसे ही जिस घर पे इसकी नज़र होगी उस घर पे अच्छे असरात होंगे। और व्यूवर, हम आपको डिटेल वाइज बताने जा रहे हैं कि कौन से 5 बुर्ज लकी होने वाले हैं। तो व्यूवर, प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और दुआ में याद रखिएगा। चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहला बुर्ज जो है वो है एरीज बुर्ज हमल। तो व्यूवर, ये जो एरीज वाले हैं, ये मार्स की अच्छी पोजीशन की वजह से इनकी लाइफ में काफ़ी ज़्यादा चेंज आ सकते हैं, क्योंकि व्यूवर, मार्स जो है होता है सियारों का कमांडर समझा जाता है, लीडर समझा जाता है और ये हिम्मत और हौसले का और फोर्स का भी प्लैनेट समझा जाता है। व्यूवर, जब ये किसी पे अच्छी नज़र डालता है तो उसमें ये सारी खूबियाँ जो होती हैं, प्लैनेट की खूबियाँ जो होती हैं, ये इम्प्रूव होना शुरू हो जाती हैं। एरीज मार्स की इस ट्रांजिट के बाद 20 अक्टूबर के बाद आप लोग अपने आप में एक हिम्मत, एक तवानाई, एक हौसला देखेंगे। आप काम करने को जी चाहेगा, आगे बढ़ने को जी चाहेगा। इस तरह की आप लोगों की एनर्जी हो जाएगी कि आप जो हैं काम को पहले से ज़्यादा समझना शुरू करेंगे, तहलीकी सलाहियतें ज़्यादा आ जाएंगी। व्यूवर, मार्स का सबसे ज़्यादा असर जो है आपकी फ्लो ऑफ इनकम पे पड़ेगा। आप लोगों को काम कारोबार के लिए अच्छे मौके मिलना शुरू हो जाएंगे। आप लोगों की जो है एक्टिविटीज़ बढ़ जाएंगी माली पोजीशन को सही करने के लिए। तो व्यूवर, ये मार्स जो है एरीज वालों के लिए दौलत के घर में काफ़ी अच्छे इफेक्ट डालेगा। आप लोगों के काम कारोबार जो हैं वो बेहतर से बेहतरी की तरफ जाएंगे। आप लोगों को जो जॉब्स होल्डर हैं, जो कि मुलाजमत पेशा अफराद हैं, व्यूवर, इन लोगों की जो मसाइल हैं उसमें आप लोगों को जब मार्स की एनर्जी मिलेगी, हिम्मत आएगी, आप में बात करने का हौसला होगा, तो आपके ये जो मुलाजमती पेशा अफराद के जो मसाइल हैं उनके हल होने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस हैं। ऐसे अफराद जो कि अपनी ट्रांसफ़र चाहते थे लेकिन वो अपने हायर ऑफिसर्स की वजह से या बात करने की वजह से या कुछ मसाइल की वजह से उनके ये प्रॉब्लम्स हल नहीं हो रही थी, तो इसमें आप लोगों की सुनी जाएगी। आप लोगों की ख्वाहिश के मुताबिक फ़ैसले होने के चांसेस हैं। व्यूवर, मार्स इंसान में हिम्मत, हौसला, जुर्रत, अफरादी कुव्वत पैदा करता है। तो आप लोग जो हैं काफ़ी एनर्जेटिक रहेंगे, काफ़ी हिम्मत हौसले के साथ काम करेंगे। तो व्यूवर, आप लोगों की पोजीशन भी बहाल रहेगी, माली मसाइल भी हल होने की तरफ आएंगे, नए काम कारोबार भी होने शुरू हो जाएंगे। लेकिन व्यूवर, इस दौरान जब इंसान में फुल एनर्जी आती है, उसकी हिम्मत बढ़ती है, हौसला बढ़ता है, तो ऐसे में कुछ लोग प्राउडी भी हो जाते हैं। तो व्यूवर, ये आप लोगों के एज वालों के कुछ अना में आने का भी मसला है, कुछ प्राउडी होने का भी है। लेकिन व्यूवर, अगर आप लोग इस चीज़ पे, एग्रेशन पे, गुस्से पे, प्राउड पे कंट्रोल रख के चलेंगे तो आपसे जीनियस कोई नहीं हो सकता। आप लोग जो हैं हर मैदान में बाजी जीत सकते हैं। इस तरह की एनर्जी आपको मिलने वाली है।
दूसरी व्यूअर एरीज को पॉइंट आउट करके रखना चाहिए कि आप लोग जो हैं अग्रेसिव हो सकते हैं, आप लोग जो हैं काफ़ी ओवर कॉन्फिडेंट हो सकते हैं और ये चीज़ कुछ लोगों को बुरी लग सकती है और वो आपसे जो है इख्तलाफात में आ सकते हैं। तो व्यूअर ऐसे में आपने इख्तलाफात से बचना है, आपने अपने काम पे फोकस करना है और अपनी पोजीशन बहाल करनी है। बात करें मार्स की, और मार्स जो है अक्सर लोगों की लाइफ चेंज करके रख देता है व्यूअर। ऐसे लोग जो जिनमें हौसला नहीं होता, हिम्मत नहीं होता, उस वजह से वो काम कारोबार को नहीं चला सकते, फिर व्यूअर ना किसी से दो टोक बात कर सकते हैं। तो व्यूअर ये जब मार्स रेट्रोग्रेड होता है और अच्छे असरार डालता है व्यूअर, इंसान में खुद ही हिम्मत पैदा हो जाती है, खुद ही हौसला पैदा हो जाता है, कुदरत उसे इन सब स्टेमिना से नवाजती है। तो फिर व्यूअर ऐसे में जो एरीज लोग होते हैं उनमें बहुत पावर आती है, बहुत हौसला होता है। लेकिन ये एरीज जो लोग होते हैं, कुछ लोग इसको गलत यूज़ करना शुरू हो जाते हैं, लोगों को स्ट्रेस करना शुरू हो जाते हैं, दबाना शुरू हो जाते हैं। तो ऐसे में जो होती है तरक्की जो होती है और तरफ चली जाती है। तो व्यूअर आप लोगों ने इस हिम्मत और हौसले को पॉजिटिव वे में यूज़ करना है और अपने काम कारोबार पर फोकस करना है, अपनी जो है इनकम बढ़ाने की तरफ आपने देखना है ताकि आपके माली मसाइल जो हैं वो हल हो जाएं। इसके अलावा व्यूअर ये जो मार्स होता है, माजी में अगर किसी के साथ इख्तलाफात हों, किसी के साथ झगड़े हों, मुकदमात हों, उनमें बेहतरी कर देता है। तो व्यूअर एरीज वाले आप लोगों के जो माजी के तल्लुकात ख़राब हुए थे उसमें बेहतरी आना शुरू हो जाएगी। आपके जो कोई घरेलू मसाइल हैं या मुकदमात हैं उनमें आपकी फेवर होना शुरू हो जाएगी। व्यूअर ऐसे में आपकी समाजी लाइफ बेहतर होती है, अज़वाजी लाइफ बेहतर होती है, लव लाइफ बेहतर होती है। तो ये मार्स के असरात जो हैं अगर आप लोगों को पॉजिटिव ही लगेंगे व्यूअर, आप लोगों के जो ये सारी रूटीन है इसमें काफ़ी चेंज आएगा। आप पहले से ज़्यादा एक्टिव हो जाएंगे, पहले से ज़्यादा एनर्जेटिक होंगे, रिश्तों को समझना शुरू कर देंगे, रिश्तों की कदर होना शुरू हो जाएगी। व्यूअर ये चीज़ जो है 20 अक्टूबर से 25 जनवरी तक रहेगी और आप लोगों के हालात जो हैं बहुत बेहतरी की तरफ जाएंगे। और हमारी राय है कि आप लोग इस एनर्जी को अपनी माली पोजीशन सही करने पर लगाएं, अपने बिजनेस की ग्रोथ के लिए लगाएं, अपने जो है काम कारोबार को सही करने की तरफ लगाएं। व्यूअर आपने गैर ज़रूरी बहसों बहस से बचना है। इसके अलावा व्यूअर आप लोगों का फ्लो ऑफ इनकम काफ़ी ज़्यादा होने जा रहा है, पैसे काफ़ी ज़्यादा बचत काफ़ी ज़्यादा होगी और आपने इस दौरान अपने बजट पे भी कंट्रोल रखना है, क्योंकि जब आपके पास पैसे आते हैं उसी के हिसाब से आप लोग खर्च करने के लिए प्लानिंग बना लेते हो। लेकिन अगर ये 3-4 महीने आप इस पर कंट्रोल करेंगे तो आपके माली हालात बहुत बेहतरी की तरफ जा सकते हैं। व्यूअर ये 3-4 महीने आपके लिए काम का लोड बढ़ सकता है, आपके इनकम में इजाफा हो सकता है, आपकी जिम्मेदारियां बढ़ सकती हैं, काम कारोबार एक्सपेंड हो सकते हैं। व्यूअर इस दौरान आपको मेहनत काफ़ी करनी पड़ेगी और आपके जो डेज हैं काफ़ी बिजी गुजरने वाले हैं। आप लोगों को क्लाइंट ज़्यादा मिलेंगे, आप लोगों के ऑफिस वर्क ज़्यादा हो सकते हैं। तो व्यूअर ये चीज़ जो एक्सपेंड होगी ये आपके पैसे के मामलात को भी बेहतर करेगी, इसलिए आप लोगों ने इससे बिल्कुल नहीं घबराना, बल्कि मेहनत और लगन से काम करना है। ओवर टाइमिंग करनी पड़ जाए तो इसमें कोई हर्ज नहीं है, क्योंकि 4 महीने आप लोगों की माली पोजीशन स्ट्रॉन्ग से स्ट्रॉन्ग तर बना देगी। तो इसके लिए इतनी सी कुर्बानी कोई मायने नहीं रखती। जो लोग अपने माली पोजीशन अच्छी करना चाहते हैं, अपनी फ्यूचर को ब्राइट करना चाहते हैं, उन्हें चाहिए कि इस मौके को अच्छी तरह इस्तेमाल करें, चाहे ओवर टाइम ही क्यों ना लगाना पड़े। व्यूअर आप लोगों के कारोबार जो हैं, आप लोगों के हुनर जो हैं, उस वजह से आपकी इज्जत बढ़ेगी, उसको देखा जाएगा, आपकी पहचान बनेगी। तो व्यूअर इस ऐसे में जब मार्स की अच्छी एनर्जी होती है, सन की अच्छी होती है, तो व्यूअर ऐसे में कुछ लोगों के नेम फेम भी काफ़ी रोशन हो सकते हैं, क्योंकि बर्थ चार्ट में अगर सन की पोजीशन अच्छी है, जुपिटर की अच्छी है, तो मार्स की अच्छी होते ही आप लोगों के नेम फेम हिट हो सकते हैं। और व्यूअर जब मार्स जो है रेट्रोग्रेड पे आएगा तो आपके लिए चैलेंजिंग ज़्यादा हो जाएंगे।
व्यूअर जब इसकी रेट्रोग्रेशन होती है मार्स की तो उस वक्त काम कारोबार में तेजी आ जाती है, चैलेंजिंग भी ज्यादा आ जाते हैं, कॉम्पिटिटर भी सर उठाना शुरू हो जाते हैं। तो व्यूअर ऐसे में आपको केयर करनी है अपने दुश्मनों से, तो आपके लिए इसमें बेहतरी ही है और आप लोगों के लिए इसमें ग्रोथ है। आप लोगों के लिए इसमें अपनी माली पोजीशन और समाजी ताल्लुकात को बेहतर करने के लिए बहुत अच्छा टाइम मिलेगा। तो व्यूअर ये जो लकी स्टार है ये एरीज है, इस वजह से मार्स की अच्छी पोजीशन की वजह से। तो व्यूअर ये थी एरीज वालों की रीडिंग। तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। 20 अक्टूबर मार्स की ट्रांजिट के बारे में बात करें और बात करेंगे दूसरे लकी बुर्ज की जो कि है जेमिनी बुर्ज जोजा। तो व्यूअर 20 अक्टूबर को जब मार्स की रेट्रोग्रेशन होगी, हाउस चेंज होगा, तो व्यूअर दूसरा लकी बुर्ज बुर्ज जोजा बुर्ज जेमिनी होने वाला है। आप लोग जो हैं आपके काम कारोबार में भी बहुत तेज़ी आने वाली है। आप लोगों की माली पोजीशन इसमें बहुत स्ट्रॉन्ग होती जाएगी। व्यूअर ये दूसरा बुर्ज ऐसा है कि इसमें जो है पहले की निस्बत ज़्यादा फ़ायदा इनको होगा। व्यूअर ये 4 महीने आप लोगों को बहुत सारी कामयाबियां देता जाएगा, मुसलसल कामयाबी आपकी मुकद्दर में होगी। और ये मार्स की रेट्रोग्रेशन और अच्छी पोजीशन की वजह से आप लोगों के काम कारोबार बहुत तेज़ी से फैलेंगे। जो लोग नए काम कारोबार शुरू करना चाहते हैं, जो लोग अपनी शॉप बनाना चाहते हैं, अपने लिए कैफेटेरिया खोलना चाहते हैं, व्यूअर इन लोगों के लिए ये बहुत ही अच्छा माहौल, अच्छी पोजीशन देगा कि आपके काम कारोबार ओपन होते ही आपको फ़ायदा देना शुरू कर देंगे। व्यूअर ऐसे अफराद जो जॉब से रिलेटेड हैं, जो नौकरी पेशा हैं, मुलाजमत पेशा हैं, व्यूअर ऐसे अफराद जो हैं उनके काम कारोबार में भी काफ़ी अच्छी पोजीशन रहेगी। उनके बॉस वगैरह, उनके कुलीग वगैरह इनके तावन में रहेंगे। आप लोगों की पे बढ़ने के भी चांसेस हैं, आप लोगों को लोन मिलने के चांसेस हैं, बोनस मिलने के चांसेस हैं। व्यूअर ये बहुत ही अच्छी पोजीशन है, ना सिर्फ जॉब होल्डर के लिए बल्कि कारोबारी अफराद के लिए भी और उन लोगों के लिए भी जो अपनी शॉप वगैरह और अपना बिजनेस चलाते हैं। तो व्यूअर जब इस तरह की पोजीशन होती है मार्स की तो आप पे अच्छे असरात होते हैं, मईशत पे अच्छे असरात होते हैं, घरेलू लाइफ पे अच्छे असरात होते हैं। इसके साथ साथ व्यूअर एक प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है। ऐसे अफराद जो कि आपसे दुश्मनी लेना चाहते हैं, आपको डिग्रेड करना चाहते हैं, आपकी सलाह नहीं देख सकते, व्यूअर ऐसे लोग एक्टिव हो जाते हैं। वो आपके कॉम्पिटिटर हो सकते हैं, एम्प्लॉयज़ हो सकते हैं, बॉसेस हो सकते हैं, या ऐसे अफराद हो सकते हैं जो आपको पसंद नहीं करते। तो व्यूअर ऐसे लोगों से आपने बहुत बहुत केयर करनी है, क्योंकि ऐसे लोगों को बिल्कुल भी इग्नोर नहीं किया जा सकता। ऐसे लोगों को अगर आप इग्नोर करेंगे तो ये आपके काम कारोबार में हर्डल पैदा कर देंगे। लिहाजा आपने इन पे नज़र रखनी है और इनकी चालों को नाकाम बनाना है और कुदरत की तरफ से ये नाकाम ही होंगे। व्यूअर इस दौरान जो है ये 20 अक्टूबर से लेकर 25 जनवरी तक आप लोग जो हैं बहुत एक्टिव रहेंगे। आप काफ़ी सारे मुश्किल टास्क हासिल कर सकते हैं, काफ़ी सारी प्रोग्रेस कर सकते हैं, अपने रिलेशन को बेहतर बना सकते हैं। ऐसे अफराद जिनकी शादी वगैरह नहीं हुई, जो रिश्ते की तलाश कर रहे हैं, उनको अच्छे रिश्ते मिलने के चांसेस हैं। व्यूअर ये आप लोगों के लिए गोल्डन टाइम है और ऐसे में आप लोग जो हैं वो काफ़ी जो हैं अग्रेसिव भी हो सकते हैं और अपने प्यारों से हम उलझ भी सकते हैं। व्यूअर आपने इस उलझन से बाज रहना है और अपनी प्रोग्रेस पे ध्यान देना है, अपने फ्यूचर पे ध्यान देना है। तो आपके लिए जो ये 4 महीने जो हैं गोल्डन टाइम से कम नहीं होने वाले। फिर भी अगर आपको इस दौरान गुस्सा ज़्यादा आए तो उस पर कंट्रोल रखना है और अपने जो अपनी फैमिली के सरबराह हैं, अपने इदारे के जो सरबराह हैं, इनसे आपने बहुत बना के रखनी है। इनकी वजह से आपको काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा होगा। कुछ लोगों को माँ बाप की वजह से जायदाद में अच्छा हिस्सा मिल सकता है, कुछ लोगों को बॉस की वजह से अच्छी पोजीशन मिल सकती है। आप लोग जो हैं 4 महीने में कुछ लोगों के जायचे जो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो गए, व्यूअर उनकी लाइफ रातों रात चेंज होने के चांसेस हैं। व्यूअर ये प्लानिटरी पोजीशन जो होती है इसमें चेंज जब होता है तो ये इसके फ़ायदे बहुत ज़्यादा होते हैं।
تو جن کی آپ لوگوں کو برج ایسا ہے کہ جس کو دوسرے نمبر پہ بہت زیادہ فائدہ ہونے والا ہے، اس لیے آپ لوگوں نے بالکل بھی مایوس نہیں ہونا، بلکہ آپ لوگوں کو چاہیے کہ اس کو سوچ سمجھ لیں۔ آپ کے لیے اچھا وقت آ چکا ہے اور 4 مہینے آپ کے لیے ایسے ہیں کہ آپ نے ان میں محنت کر کے اپنی لائف چینج کر سکتے ہیں، ازواجی لائف چینج کر سکتے ہیں، لو لائف چینج کر سکتے ہیں، مالی پوزیشن صحیح کر سکتے ہیں۔ جن کے پاس گھر وغیرہ نہیں ہے ویور، آپ لوگوں کو نیکسٹ منتھ سے ہی ایسے موقع ملنا شروع ہو جائیں گے کہ گھر کے لیے اچھی جگہ، گھر کے لیے لون، گھر کے لیے آپ کے سپورٹر بھی بن سکتے ہیں۔ اس طرح کی آپ کو اچھی انرجی مارس دے رہا ہے۔ اس کے علاوہ ویور آپ لوگوں کے لیے گڈ نیوز ہی گڈ نیوز ہے، لیکن اس دوران آپ کو کچھ چند غلط فہمیاں ہو سکتی ہیں۔ یہ کام کاروبار کے دوران ہو سکتی ہیں، فیملی میٹرز میں ہو سکتی ہیں۔ آپ نے یہ چیز نوٹ کر لینی ہے کہ جو بھی آپ نے کوئی آپ کو بتائے بات، آپ نے تصدیق کیے بنا اس پہ کوئی بھی ایکشن نہیں لینا ہے۔ جوزہ والے آپ لوگوں کو مارس کی اچھی پوزیشن بتا رہے ہیں، اچھے ایفیکٹ بتا رہے ہیں، اور یہ بھی بتا رہے ہیں کہ آپ کو اس دوران کانفلکٹ ہو سکتا ہے، غلط فہمی ہو سکتی ہے۔ تو آپ نے جب بھی کوئی اس طرح کی سچویشن ہو، پوری پڑتال کر کے پھر ہی ایکشن لینا ہوگا، ادروائز آپ کو نقصان ہو سکتا ہے۔ اگر کسی کی باتوں میں آ کے آپ نے فیملی خراب کر لی، بزنس خراب کر لیا، پارٹنرشپ خراب کر لی، تو یہ آپ لوگوں کی سمجھ بوجھ کے خلاف ہوگا۔ اس لیے آپ لوگوں کو اگر کچھ اس طرح کا میٹر پیش آتا ہے تو مکمل وضاحت کے ساتھ آپ کوئی ایکشن لیں۔ اس دوران آپ نے اپنی صحت کا خیال رکھنا ہے، اپنے دانتوں کا خیال رکھنا ہے، آنکھوں کا خیال رکھنا ہے، اپنے بالوں کا خیال رکھنا ہے۔ تو یہ بھی ضروری ہے کیونکہ اثرات جب نیگیٹو ہونا شروع ہوتے ہیں تو ان چیزوں پہ بھی آ جاتے ہیں، لیکن آپ کے ذائچے میں اس طرح کی کوئی پوزیشن نہیں ہے، پھر بھی آپ نے کیئر کرنا ہے تاکہ آنے والی مصیبت سے بچ سکیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ کے مقدمات ہیں یا آپ کے جائیداد کے مسائل ہیں، وہ بھی آپ کو اچھی پوزیشن دے رہے ہیں۔ یہ مارس جو ہے آپ کو ان سے نپٹنے کے لیے، ان کو سولو کرنے کے لیے پازیٹیو پوائنٹ دیتا جائے گا۔ ویور آپ نے بالکل بھی ٹائم ضائع کیے بنا اپنے مقدمات کو پیروی کرنی ہے، اپنے جو جائیداد کے میٹر سولو کر لینے ہیں۔ ویور یہ مارس جو ہوتا ہے آپ کی زندگی میں بڑے بڑے اہم فیصلے لے کے آتا ہے، اور آپ میں کرج، ہمت، حوصلہ سب آپ کو پرووائڈ کرتا ہے۔ اس وجہ سے لوگ جو ہوتے ہیں، اکثر آپ نے دیکھا ہوگا چھوٹے چھوٹے لوگ ہوتے ہیں یا پھر ویور کمزور لوگ ہوتے ہیں، لیکن بہت پاورفل کام کر جاتے ہیں، اور اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ ان کا مارس بہت اسٹرانگ ہوتا ہے۔ تو ویور ایسے ہی آپ کے مارس جو ہے اب آپ کو اچھی انرجی دے رہا ہے، تو اس وجہ سے آپ کے بڑے بڑے فیصلے متوقع ہو سکتے ہیں، کام کاروبار کے دوران ہو سکتے ہیں، باہر جانے کے لیے فیصلہ ہو سکتا ہے، فیملی کے لیے فیصلہ ہو سکتا ہے۔ تو آپ نے اپنے فیصلے جو ہیں جلد بازی میں بالکل نہیں کرنے، بلکہ سوچ سمجھ کے کرنے ہیں۔ تو اس سے آپ لوگوں کی پوزیشن اچھی رہے گی، آپ کی لائف بہتر رہے گی۔ ویور ایسے اسٹوڈنٹ جو کہ باہر جا کے پڑھنا چاہتے ہیں، ایسی خواتین جو رشتے ڈھونڈ رہے ہیں، ایسے لوگ جو آپسی تعلقات بہتر کرنا چاہتے ہیں، ویور ان سب کے لیے بھی اچھی پوزیشن ہے۔ آپ لوگوں کو بھی ایکٹیو ہونا چاہیے، اور 4 مہینے میں آپ اپنے ٹارگٹ حاصل کر سکتے ہیں۔ تو ویور یہ تھی برج جیمنائی والوں کی ڈیٹیل ریڈنگ۔ تو پلیز میرے چینل کو لائک کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا، اور دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ اگر ہم بات کر رہے ہیں مارس کی ٹرانزٹ کی، جو کہ 20 اکتوبر کو ہونے والی ہے، اور ایسے برج 5 برج جن کو لکی بنانے والی ہے، ان میں 3rd پہ آتا ہے برج لیو، برج اسد۔ تو ویور یہ مارچ کی 20 اکتوبر کے بعد بننے والی پوزیشن آپ لوگوں کے سفری معاملات کو بہت اسٹرانگ کر دے گی۔ ویور ایسے افراد جو ملک سے باہر آلریڈی جا چکے ہیں، کام کرتے ہیں، اپنی ہوم لینڈ سے دور ہیں، ویور ایسے لوگوں کے لیے بہت ہی اچھی پوزیشن ہونے والی ہے۔ آپ لوگوں کو مارس کے اچھے اثرات کی وجہ سے نیشنلٹی مل سکتی ہے۔ پھر بھی آپ لوگوں کے ایمبیسی سے ریلیٹڈ معاملات میں بہتری آ سکتی ہے، لیگل ایشو آپ کے سالو ہو سکتے ہیں، آپ لوگوں کو کام کاروبار میں بہتری آنے کے چانسز ہیں۔ ایسے افراد جو بے روزگار ہیں اور بیرون ملک ہیں، ان لوگوں کے روزگار کے اچھے چانس ملیں گے۔ ویور یہ 4 مہینے آپ لوگوں کے لیے آپ کی ذاتی لائف میں اور آپ کی کاروباری لائف میں بہت ہی اچھی پوزیشن دینے جا رہے ہیں۔ ویور آپ لوگوں نے سنجیدہ ہو کے ان میٹرز پہ غور کرنا ہے، اپنے سفری معاملات کو بہتر بنانے کے لیے، اپنی مالی پوزیشن کو بہتر بنانے کے لیے، ازواجی لائف بہتر کرنے کے لیے، اور اپنی سیلف گروتھ کے لیے۔ یہ 4 مہینے قدرت آپ کو دے رہی ہے،
اور مارس کے اثرات بھی کافی اچھے اور آپ کے فیوریبل ہیں، اس لیے آپ اگر چاہتے ہیں کہ اپنی مالی پوزیشن صحیح کرنا ہے تو اپنے بزنس پہ اچھا فوکس کرنا ہے۔ اگر آپ ازواجی لائف کے بارے میں پریشان ہیں اور گھر بار صحیح کرنا چاہتے ہیں، اولاد کے لیے اچھے فیصلے کرنا چاہتے ہیں، تو یہ وقت اس کے لیے بھی بہت ہی اہمیت کا حامل ہے۔ پھر ویورز ایسے افراد جو اپنی سیلف بیس پہ کچھ بننا چاہتے ہیں، کچھ اسٹڈی کرنا چاہتے ہیں، ہائر ایجوکیشن حاصل کرنا چاہتے ہیں، تو ویور یہ 20 اکتوبر سے 25 جنوری 2025 تک آپ کے لیے اچھا وقت ہے۔ یہ 3-4 مہینے آپ لوگوں کے ایسی انرجی آپ لوگوں کو مل رہی ہے مارس کی وجہ سے کہ آپ لوگ ایک لکی برج میں شمار ہوتے ہیں۔ اس وجہ سے آپ لوگوں کے کام کاروبار میں بھی اچھے اثرات آئیں گے، آپ کی گھریلو لائف میں بھی اس کے پازیٹیو اثرات آنے والے ہیں۔ ویور یہ 4 مہینے لیو افراد کے لیے کافی بزی رہنے والے ہیں، کافی بھاگ دوڑ کرنا پڑ سکتی ہے اپنے پیاروں کے لیے، اپنے کام کے لیے، اپنی لائف کو بہتر کرنے کے لیے۔ تو ویور ان 4 مہینوں میں آپ کو کافی ساری انکم ملنے کے چانس ہے، کافی ساری پراپرٹی ملنے کے چانس ہیں، پھر آپ کی مالی پوزیشن سٹرونگ سے سٹرونگ تر ہونے کے چانسز ہیں۔ اس میں آپ نے 2-3 چیزوں کا خیال لازمی رکھنا ہے۔ ویور اگر آپ کے پیسے کے معاملات بہتر ہوتے ہیں، مالی پوزیشن سٹرونگ ہوتی ہے، تو آپ کو چاہیے کہ اپنی جو ایکسپینسز ہیں، آپ کے اخراجات ہیں، ان پہ بالکل بھی اگنورنس کا مظاہرہ نہیں کرنا، آپ نے ان پہ نظر رکھنی ہے، کنٹرول کرنا ہے، اور ایسی چیزوں پہ خرچ کرنا ہے جو بہت لازمی ہیں، کیونکہ اگر آپ لوگ اسی حساب سے جیسے پہلے چلتے ہیں وہی چلتے رہے تو آپ کے بجٹ آؤٹ ہونے کے چانسز ہیں، کیونکہ جب پیسہ آپ لوگوں کے پاس آتا ہے تو آپ قیمتی سے قیمتی چیزیں خریدتے ہیں، پھر آپ لگژری لائف گزارنا چاہتے ہیں، تو یہ بہت اچھی چیز ہے، لیکن آپ نے اس کے ساتھ ساتھ اپنی بجٹ کو کنٹرول میں رکھنا ہے۔ اس کے دائرے میں رہتے ہوئے آپ اچھی چیزیں خرید سکتے ہیں، گاڑی خرید سکتے ہیں، بنگلہ خرید سکتے ہیں، کار خرید سکتے ہیں، لگژری آئٹم خرید سکتے ہیں۔ پھر ویور یہ جو وقت ہے یہ نہ صرف میل کے لیے بلکہ فیمیل کے بھی بہت ہی اہم ہونے جا رہا ہے۔ ایسی فیمیلز جو فیشن، آرٹ، بیوٹی سے تعلق رکھتی ہیں، ان کا نیم فیم بڑھنے کے چانسز ہیں۔ ویور ایسی خواتین، ویسے تو لیو سے تعلق رکھنے والی ساری خواتین فیشن پرست ہوتی ہیں، ان کو اپنے ڈریس سینس کا پتہ ہوتا ہے، اپنی جولری کا پتہ ہوتا ہے، تو ایسی خواتین اور بچیاں جو کہ اپنی ذات کے لیے، اپنی پرسنالٹی کی گروتھ کے لیے کام کرنا چاہتی ہیں، تو یہ وقت ان لوگوں کے لیے بہترین ہے۔ پھر اس کے علاوہ ویور خواتین کے لیے بھی کافی ساری گڈ نیوز ہیں، کافی ساری ان کے لیے اچھی چیزیں ہونے والی ہیں۔ یہ 4 مہینوں میں آپ کو جو ہے جولری مل سکتی ہے، قیمتی موبائل مل سکتے ہیں، آپ لوگوں کو جو ہے اچھے ڈریس مل سکتے ہیں، اچھی جگہ جاب ملنے کے چانسز ہیں۔ ویور ایسی خواتین جو کہ اپنی فیس بیوٹی کی وجہ سے کام کاروبار کرتی ہیں، جاب کرتی ہیں، ایکٹنگ کرتی ہیں، شوبز میں ہیں، آپ لوگوں کے جن کے ذائچے میں مارس کی پوزیشن اچھی ہوگی، آپ لوگوں کے نیم فیم راتوں رات چمک سکتے ہیں، کیونکہ اس کی انرجی بہت ہی پازیٹیو ہے۔ لیو افراد یہ جو 4 مہینے آپ کے لیے آ رہے ہیں مارچ کے، اس دوران آپ کے روحانی جو ہے تعلقات ان میں بھی بہتری آئے گی، آپ لوگوں میں مذہبی امور سے ریلیٹڈ معاملات کے لیے کافی اچھی سوچ ہوگی، آپ کہیں اداروں کی خدمت کرتے نظر آتے ہیں، آپ غریب لوگوں کی خدمت کرتے نظر آتے ہیں، صدقات وغیرہ دیتے نظر آتے ہیں، اور یہ چیزیں آپ کے کام کاروبار کو 4 چاند لگا دیں گی۔ پھر ویور ایسے افراد جو کہ حج عمرہ کرنا چاہتے ہیں، جو کہ زیارتیں کرنا چاہتے ہیں مقدس مقامات کی، تو آپ لوگوں کو چانسز ملیں گے، کیونکہ سفری معاملات بھی آپ کے بہتر ہوں گے۔ خاص طور پہ پہلے آپ کو سب سے زیادہ گڈ نیوز یہ ہے، ایسے افراد جو باہر جانا چاہتے ہیں یا باہر آلریڈی ہیں، ان لوگوں کے ذائچے میں کافی اچھی پوزیشن رہے گی، آپ لوگوں کو جو ہے باہر جو ایمبیسی سے ریلیٹڈ معاملات ہیں، لیگل ایشو ہیں، وہ سالو ہونے کی طرف جائیں گے۔ اور اسٹوڈنٹ حضرات اگر باہر جا کے پڑھنا چاہتے ہیں، خواتین یا بچیاں یا بوائز، تو ویور آپ لوگ جو ہیں جاب کے لیے بھی اگر جانا چاہتے ہیں اپلائی کریں، یہ آپ لوگوں کے لیے بیسٹ ٹائم ہے، آپ کے امپرومنٹ ہو سکتی ہے، آپ کی جو ہے ویزے مل سکتے ہیں،
جاب مل سکتی ہے، اکاموڈیشن کے مسائل حل ہو سکتے ہیں۔ تو ویور یہ ساری جو پوزیشن ہے مارس کی، تیسرا ایسا برج ہے آپ کا کہ سب سے زیادہ اور گولڈن ٹائم آپ کے لیے ہے۔ تو ویور آپ نے محنت کرنی ہے، غصے سے دور رہنا ہے، اور آپ نے بالکل بھی جو ہے کیئر لیس نہیں ہونا، بلکہ اپنی مالی پوزیشن بہتر کرنی ہے۔ تو ویور یہ تھی آپ لوگوں کی ریڈنگ۔ تو پلیز میرے چینل کو لائک کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا، اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ تو ویور 20 اکتوبر کو مارس اپنی پوزیشن چینج کر رہا ہے، اپنا گھر تبدیل کر رہا ہے اور جا رہا ہے کینسر میں، اور ویور یہ وہاں 25 جنوری 2025 تک رہے گا۔ تو آپ لوگوں کے اسٹار کو اچھی پوزیشن ملے گی۔ برج جو ہیں وہ کافی برج جو ہیں اس ٹرانزٹ کی وجہ سے لکی ثابت ہونے والے ہیں۔ تو ویور ان میں چوتھا برج جو جس پہ اچھے اثرات ہوں گے وہ ہے برج سنبلا، برج ورگو۔ ویور یہ سمجھے کہ ورگو کے لیے یہ 4 مہینے گولڈن ٹائم سٹارٹ ہونے والا ہے، اور آپ لوگوں کی جو ہے مالی پوزیشن جو ہے بہت ہی سٹرونگ ہونے والی ہے، اور اس کے لیے آپ لوگوں کو جسٹ ٹرائی کرنی ہے، کوشش کرنی ہے، ہارڈ ورک کرنا ہے، اور آپ لوگوں کی کامیابی آپ کے سامنے ہوگی۔ ویور یہ جو مارس ہوتا ہے نا، آپ لوگوں کے اندر ہمت، حوصلہ، جوش، جذبہ، تحلیقی صلاحیتیں، آگے بڑھنے کے لیے ہمت، حوصلے، یہ سب مارس کی وجہ سے ہوتا ہے۔ تو اب مارس کی پوزیشن آپ کے ذائچے میں A1 ہے، اس وجہ سے آپ لوگ جو ہیں کافی ایکٹیو ہو جائیں گے۔ یہ وقت آپ لوگوں کے لیے اپنی پرسنل گروتھ کے لیے، فیملی کی گروتھ کے لیے، بزنس کے لیے بہت ہی اہمیت کی حامل ہے۔ ویور ایسے میں آپ لوگ جو ہیں ایکٹیو ہو جائیں گے کافی زیادہ آپ لوگ جو ہیں اپنے کام کاروبار پہ دھیان دینا شروع ہو جائیں گے۔ پھر ویور ایسے افراد جو نیا کام کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں، ویور ان کو چاہیے کہ وہ اسی دوران جو مارس کی ایسی پوزیشن ہے اس کے دوران، یہ جو اکتوبر کے بعد جو ہے سپتمبر، اس میں آپ لوگ جو ہیں نئے کام کاروبار سٹارٹ کریں۔ آپ کے کام کاروبار دن دگنی رات چوگنی ترقی کر سکتے ہیں، کیونکہ یہ مارس کی پوزیشن آپ کے ذائچے میں اچھی ہے، اور آپ لوگوں کے گروتھ کے لیے یہ بہت اچھی ہے۔ آپ لوگوں کے کام کاروبار بڑھ سکتے ہیں۔ اور ایسے افراد جو ٹیکسٹائل سے ریلیٹڈ ہیں، جو زرعی اجناس سے ریلیٹڈ ہیں، گولڈ کا کاروبار کرتے ہیں، پراپرٹی سے ریلیٹڈ ہیں، ان لوگوں کے کام کاروبار میں بہت تیزی آنے کے چانسز ہیں۔ پھر ویور ایسے افراد جو کہ جاب کرتے ہیں، ویور ہم پہلے بھی آپ کو بتاتے ہیں، لیو افراد جو ہیں بہت کم لوگ ایسے ہوتے ہیں جو جاب سے ریلیٹڈ ہوتے ہیں، ادروائز یہ کام اپنا ہی کرتے ہیں، اپنی ہی نوکری کرتے ہیں، چاہے وہ چھوٹی ہو یا بڑی ہو، اپنا کام کاروبار کھول لیتے ہیں۔ تو ایسے افراد جو نئی دکانیں کھولنا چاہتے ہیں، نئے کام کاروبار کھولنا چاہتے ہیں، اپنی کوئی پروڈکٹ متعارف کرانا چاہتے ہیں، تو اس کے لیے یہ اکتوبر کا لاسٹ جو ہے وہاں سے شروع ہو کر آپ کا جنوری تک بہت اچھا ٹائم ہے، اور اس میں آپ لوگوں کے کام کاروبار سٹینڈ ہو سکتے ہیں اور سالوں سال آپ کو فائدہ دے سکتے ہیں۔ پھر ویور ایسے افراد جو کہ آلریڈی باہر ہیں اور ملک سے باہر جا کر جاب وغیرہ کرتے ہیں، شادیاں وغیرہ کرنا چاہتے ہیں، امیگریشن کے مسائل ہیں، تو ویور یہ وقت جو ہے ان کی ہمت، حوصلہ بڑھائے گا۔ ان کے کافی سارے جو ہیں کام پینڈنگ جو ہیں ان کے ہونے کے چانسز ہیں۔ ایسے میں آپ لوگوں کے کافی سارے رکے ہوئے کام ہو سکتے ہیں، اور ایسے کام جو کہ آپ نے ادھورے چھوڑ دیے تھے اور جن سے فائدہ نہیں ہو رہا تھا، ان سے بھی فائدہ ہو سکتا ہے۔ ڈیلے کام آپ کے جو ہیں وہ ہونے کے چانسز ہیں۔ ورگو افراد جو ہوتے ہیں یہ بہت موڈی ٹائپ ہوتے ہیں، اور یہ ان پہ قدرت شروع سے مہربان ہوتی ہے، اور یہ اکثر لاڈلے ہوتے ہیں گھر والوں کے، اکثر ان کو بہت پیار محبت ملا ہوتا ہے۔ تو ویور آپ کی پیار محبت میں اور زیادہ اضافہ ہونے جا رہا ہے، آپ کو اپنے پیاروں سے، اپنے پیرنٹس سے فائدہ ہونے جا رہا ہے۔ ویور یہ ایسی پوزیشن ہے مارس کی کہ آپ لوگوں کو ایسے لوگوں سے فائدہ ہوگا جن سے آپ کو توقع بھی نہیں تھی۔ پھر ویور یہ جو ورگو حضرات چونکہ ویور پہلے سے ہی جو اپنا بزنس کر رہے ہیں، ویور آپ دیکھیں گے کہ آپ کے بزنس میں کافی نئی تبدیلیاں آئیں گی، کافی سارے آپ کو آرڈرز مل سکتے ہیں۔ کچھ ایسے لوگ آپ کو
گائیڈ لائن دے سکتے ہیں، جن کی وجہ سے آپ کے کام کاروبار کافی تیزی کا سامنا کر سکتے ہیں۔ پھر ویور آپ لوگوں کو اگر پراپرٹیز وغیرہ سیل کرنی ہے تو اس کے لیے یہ 3-4 مہینے بہت ہی اہم ہیں۔ آپ کی پراپرٹی آپ کے منہ مانگی دام پہ سیل ہو سکتی ہے، ایسی آپ لوگوں کی پوزیشن ہے۔ پھر ویور ایسی خواتین جو ورگو سے تعلق رکھتی ہیں، جاب کرنا چاہتی ہیں، اپنی لائف کو بہتر کرنا چاہتی ہیں، اپنے لیے الگ گھر چاہتی ہیں، ویور ایسے لوگوں کی کافی سنی جانے والی ہے۔ آپ لوگوں کو الگ گھر ملنے کے چانسز ہیں، لگژری آئٹم ملنے کے چانسز ہیں، کیونکہ آپ کے ذائچے میں 2-3 سٹار کی پوزیشن اچھی ہے، اور اس کی وجہ سے ایسا راج یوگ بن رہا ہے جو کہ آپ کو کافی ساری سہولتیں دے گا، لگژری آئٹم دے گا۔ کوئی گاڑی مل سکتی ہے، کوئی آپ کو زیورات مل سکتے ہیں، جویلری باکس مل سکتا ہے۔ اس طرح کی آپ کے چانسز ہیں کہ آپ کے جو چاہنے والے ہیں، آپ کے جو پیرنٹس ہیں، آپ کو بڑوں سے فائدہ ہو سکتا ہے، جو آپ کی ایج میں بڑے ہیں، آپ کے بلڈ ریلیشن سے آپ کو فائدہ ہو سکتا ہے۔ ویورز یہ چوتھا بڑا پلانٹ ہے ورگو، جس کو کہ یہ گولڈن ٹائم ملنے والا ہے 4 مہینے کا، اپنی ذاتی لائف کو اچھا کرنے کے لیے، کاروباری لائف کو اچھا کرنے کے لیے، اپنے تعلقات کو بہتر بنانے کے لیے۔ پھر ویور یہ تیسری آپ لوگوں کے لیے گڈ نیوز یہ ہے کہ ایسے افراد جو پسند کی شادی کرنا چاہتے ہیں، جو کہ کافی عرصے سے نو کنٹیکٹ سچویشن میں ہیں، جو کہ اپنے لیے رشتے ڈھونڈ چکے تھے، منگنی وغیرہ ہو چکی تھی، لیکن آپ میں انبن ہو چکی، تو آپ لوگوں کے لیے یہ چانس بھی آئے گا کہ آپ کی جو ہے ویور آپ کی جوپٹر کی جو پوزیشن ہے وہ بھی بہت اچھی ہے، اور جوپٹر جب ریٹروگریڈ کرتا ہے وہ پچھلے معاملات کو آگے لے آتا ہے اور آپ کو سولو کرنے کے لیے ٹائم دیتا ہے۔ تو مارس کی بھی اچھی پوزیشن ہو جائے گی، جوپٹر کی بھی اچھی پوزیشن ہو جائے گی، تو آپ کی شادی من پسند جگہ پہ ہونے کے چانسز ہیں۔ آپ کے نو کنٹیکٹ سچویشن میں بدل سکتے ہیں، آپ کے تعلقات لو افیئر میں بہت بہتری تک جا سکتے ہیں۔ پھر ویور ایسے افراد آپ کو مل سکتے ہیں جن سے آپ کی انڈرسٹینڈنگ اچھی رہے گی اور شادی ہونے کے چانسز ہو جائیں گے۔ ویور یہ جو پھر ویور برج سملہ برج ورگو والے جو افراد ہوتے ہیں، ان کے دوست بھی ان کی جان ہوتے ہیں، اس طرح کے ان کے دوست ہوتے ہیں کہ بہت ہی مہربان ٹائپ کے ہوتے ہیں، اور اچھی والی فرینڈشپ ہوتی ہے، چاہے مشکل ہو چاہے خوشی ہو، یہ اپنے فرینڈس کو نہیں بولتے۔ تو ویور ایسے ورگو افراد جن کے بہت بڑے بڑے کام پھنسے ہوئے ہیں، جو آپ کے کرنے سے بھی نہیں ہو رہے، آپ کی دوستوں کی ہیلپ سے ہو سکتے ہیں، آپ کے کچھ پروجیکٹس میں کامیابی آپ کے فرینڈ سرکل کی اچھے فرینڈز کی وجہ سے ہو سکتی ہے، آپ کو فرینڈ سے بھی ہیلپ ملنے کے چانسز ہیں۔ پھر ویور ایسے افراد جو کہ حج عمرہ کی سعادت حاصل کرنا چاہتے تھے اور ان کے کام کاروبار کی وجہ سے ان کو مالی پوزیشن سٹرونگ نہیں نظر آ رہی تھی اور اس وجہ سے رکے تھے، لیکن اب آپ لوگوں کی 4 مہینے جو ہے اچھی اور سٹرونگ پوزیشن ہو جائے گی۔ اس وجہ سے ایسی خواتین جو باہر سفر کرنا چاہتی ہیں، ایسے مرد، ایسے عورتیں، ایسے بچے جو کہ عمرہ کرنا چاہتے ہیں یا مقامات مقدسہ کی زیارت کے لیے جانا چاہتے ہیں، تو آپ لوگوں کو یہ چانس مل سکتے ہیں، کیونکہ آپ کے سفری معاملات بن چکے ہیں۔ اور یہ ویور یہ آل اوور یہ 4 مہینے آپ لوگوں کے لیے ہر میٹر کے لیے بہت اچھے ہیں، تو آپ جس میٹر کو سالو کرنا چاہتے ہیں اس پہ ایکشن لیں گے تو آپ کو اچھے اور پازیٹیو رزلٹ ملیں گے۔ تو ویور یہ تھی برج ورگو کی ڈیٹیل ریڈنگ کہ مارس جو ہے آپ کے لیے کون سی انرجی لے کے آ رہا ہے۔ تو ویور آپ نے صدقات وغیرہ لازمی کرنے ہیں، یہ آپ لوگوں کا پلس پوائنٹ ہوگا اپنے معاملات کو صحیح کرنے میں۔ تو ویور دعائیں بھی کرنی ہے اور ہمیں بھی دعاؤں میں یاد رکھنا ہے۔ اللہ حافظ۔ ویور 20 اکتوبر کو مارس اپنا گھر چینج کرے گا اور کینسر میں شفٹ ہوگا، تو ویور 5واں بڑا جو پلانٹ ہے، 5واں بڑا جو برج ہے، جس کا سب سے اچھا اور سب سے بہتر گولڈن ٹائم آنے والا ہے، وہ بادشاہوں کا بادشاہ برج میزان ہے۔ تو ویور برج میزان سے تعلق رکھنے والے، لبرا سے تعلق رکھنے والے افراد، جب یہ 20 اکتوبر کے بعد مارس کی ٹرانزٹ ہوگی تو آپ لوگوں کے کریئر کا اس میں بہت ہی بہتری آنے کے چانسز ہیں۔
वीवर मार्स के अच्छे असरात, अच्छी एनर्जी आपकी करियर की ग्रोथ के लिए, तहलीकी सलाहियतों के लिए, आप लोगों के पर्सनल ग्रोथ के लिए, पर्सनैलिटी की ग्रोथ के लिए बहुत ही बेहतर एनर्जी होने वाली है। वीवर ये ख़ास करके ये उन लोगों के लिए बेहतरीन एनर्जी है, बेहतरीन वक्त होगा। वीवर ये 20 अक्टूबर से लेकर 25 जनवरी 2025 तक आप लोगों के लिए गोल्डन टाइम आने वाला है, ख़ास करके ऐसे अफराद के लिए जो बिज़नेस करते हैं, जो बिज़नेस को बढ़ाना चाहते हैं, नया बिज़नेस खोलना चाहते हैं। वीवर ये विर्गो वालों की माशाल्लाह से सारी पोजीशन अच्छी हैं। आप लोग जो हैं इसी वजह से आपका जो प्लैनेट है वो बुर्जों का बादशाह कहलाता है, क्योंकि आप पे अल्लाह ताला की काफ़ी सारी रहमतें हैं, काफ़ी सारी खुशियाँ आपको मिलने वाली हैं। काम कारोबार में आपकी बेहतरी होने वाली है। रिलेशन तल्लुकात जो हैं, समाजी तल्लुकात, अज़वाजी तल्लुकात, फैमिली तल्लुकात आप लोगों के बेहतर होने वाले हैं। स्टूडेंट के लिए अच्छे मौके, अच्छी पोजीशन बुर्ज लिब्रा से तलक रखने वालों की होने वाली है। तो व्यूअर आप लोगों के लिए 4 महीने हर दिन गोल्डन टाइम से कम नहीं है। तो ऐसे अफराद जो नए काम कारोबार शुरू करना चाहते हैं और अपने लिए कोई अच्छी पोजीशन ढूंढ रहे थे, अच्छे वक्त का इंतज़ार कर रहे थे, तो व्यूअर ये 20 अक्टूबर के बाद आप लोगों के लिए 4 महीने बहुत ही अच्छा टाइम रहने वाला है। तो ऐसे अफराद जो अपना बिज़नेस बढ़ाना चाहते हैं, ऐसे अफराद जो एक शॉप से दूसरी शॉप बनाना चाहते हैं, ऐसे अफराद जो जॉब में चेंजिंग चाहते हैं, तो व्यूअर ये आप लोगों के लिए बेस्ट टाइम है। इससे अच्छा वक्त आपकी लाइफ में शायद ही आए। व्यूअर अब जो आप मेहनत करेंगे उसके आपको फल जो हैं वो सालों साल तक मिल सकते हैं। फिर व्यूअर ये बुर्ज लिब्रा वालों के लिए ऐसा टाइम है कि अगर आप कोई जॉब कर रहे हैं तो इस ड्यूरेशन में आप लोगों को ऐसी ऑफ़र आ सकती है कि आप अपना कारोबार भी साथ साथ रन कर सकते हैं। फिर एक काम के साथ साथ आपको दूसरे काम की अपॉर्चुनिटी मिल सकती है, और ये सारी सिचुएशन जो है आपकी माली पोजीशन को स्ट्रॉन्ग करने के लिए बनेगी। फिर व्यूअर ऐसे अफराद जो अपने हुनर की वजह से, अपने जो हैं काम कारोबार की वजह से, डेली जो है रूटीन की वजह से व्यूअर अपना नाम बनाना चाहते हैं, अपने काम कारोबार को सेट करना चाहते हैं, तो व्यूअर आप लोगों के लिए भी एक राजयोग बना हुआ है, जिसमें शर्त सिर्फ उन लोगों को होगी लाजम जो व्यूअर मेहनत करते हैं, जो हक हलाल की खाते हैं, जो अपना हाथ की मेहनत पे बिलीव रखते हैं। व्यूअर ऐसे लोग जो बुर्ज लिब्रा में हैं, इन लोगों की सुनी जाने वाली है। ये 4 महीनों में आप लोगों के नेम फेम हो सकते हैं। यकायक आप लोगों की कुछ ऐसी आइटम मंजर आम पर आ सकती है, ऐसे आपके जो काम कारोबार आ सकते हैं कि जो आपको हिट कर सकते हैं, आपको एक वेल नोन पर्सनैलिटी बना सकते हैं। इस तरह की आप लोगों की सिचुएशन है। इसके अलावा व्यूअर ऐसे अफराद जिनके काम कारोबार बेहतरीन है, जिनके सिचुएशन अच्छी है, लाइफ अच्छी है, और वो नेक्स्ट जो है इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं। इसके अलावा कुछ ऐसे अफराद जो कि किराए पे थे, रेंट हाउस में रहते हैं और वो अपने लिए घर खरीदना चाहते हैं। व्यूअर ये अब सब लोगों के लिए अच्छी एनर्जी है मार्स की, और उस वजह से आप लोगों को जो है आपकी इन्वेस्टमेंट अच्छी हो सकती है, जो कि आपको इन्वेस्ट करते ही आपको फ़ायदे देने शुरू हो जाएगी। इसके अलावा व्यूअर आप लोग जो घर खरीदना चाहते हैं या एक जगह से दूसरी जगह शिफ्ट करना चाहते हैं, आप लोगों के भी जायचे बहुत ही अच्छे हैं। मार्स की एनर्जी जो होती है वो इंसान को एनर्जी देती है, उसमें उसको बूस्ट करती है, उसमें हिम्मत पैदा करती है, जज्बा पैदा करती है। तो यही जज्बा आप में अब पैदा होगा 20 अक्टूबर के बाद। आप लोग जो हैं अपने मामलात को खुद हैंडल करना शुरू हो जाएंगे, और ऐसी हिम्मत आप में आएगी कि आप अपना हिस्सा भी ले सकेंगे, विरासती जायदाद से आप हिस्सा ले सकते हैं। फिर व्यूअर ऐसे मुकदमात जो लीगल इशू बन के आपके सामने आ चुके हैं और आप लोगों को कानूनी कार्रवाई का सामना है, तो इसमें आप लोगों की जो है पोजीशन बहुत स्ट्रॉन्ग रहने के चांसेस हैं, और ऐसे मुकदमात जिनके फैसले होने वाले हैं और तो आपके हक में जाने के चांसेस हैं।
اس کے علاوہ مارس کی پوزیشن جو ہے آپ کی ازدواجی لائف کو بھی بہتر کرنے جا رہی ہے. ایسے افراد جن کا لڑائی جھگڑا ہے اور بات طلاق تک پہنچ چکی ہے، آپ میں صلح ہونے کے چانسز ہیں. یہ 4 مہینے آپ کی فیملی میٹر سولو کرنے کے لیے بہترین ہیں. پھر ویور اس کے علاوہ آپ لوگوں کو جو رشتے ڈھونڈ رہے ہیں، جو کہ پسند کی شادی کرنا چاہتے ہیں، جو کہ اپنے جو ہے سیکنڈ میرج کرنا چاہتے ہیں، ویور ایسے لوگوں کے لیے اچھی پوزیشن بن چکی ہے. آپ اگر ٹرائی کریں گے تو آپ کی شادی بھی ہو سکتی ہے. آپ کے جو من پسند جگہ پہ آپ کا جو ہے لو افیئر کے ریلیشن ہے یا ریلیشن شپ ہے، وہ شادی میں بھی تبدیل ہو سکتی ہے. جسٹ آپ نے ہمت کرنی ہے، اور ہمت آپ کو مارس کی وجہ سے آئے گی. پھر بھی ایسے افراد جو کہ باہر جانا چاہتے ہیں، ایسے اسٹوڈنٹ جو باہر پڑھائی کرنا چاہتے ہیں، ایسی فیمیلز جو آؤٹ آف کنٹری جاب کرنا چاہتی ہیں، تو آپ لوگوں کے بھی ذائچے میں اچھی پوزیشن بن چکی ہے. ویور یہ ایسا ہوتا ہے کہ جس کے ذائچے میں مارس اور سن اور جوپیٹر کی پوزیشن اچھی ہوتی ہے، اس کے سفری معاملات بہتر ہونا شروع ہو جاتے ہیں. اس کو مالی پوزیشن جو ہے اس کی وہ سٹرونگ ہو جاتی ہے. تو ویور ایسے میں یہ جو مارس کی جو اب سچویشن ہے، یہ آپ لوگوں کے ذائچے میں جو لبرا ہاؤس میں بہت ہی بہتر رہے گی. اچھے اثرات ہوں گے. اس وجہ سے آپ کے کام کاروبار کو تیزی آئے گی، مالی حالات اچھے ہوں گے. آپ لوگوں کے قرض اگر ہیں تو وہ بھی ادا ہونے کے چانسز ہیں. ویور یہ 5 برجوں میں 5واں اور لاسٹ پہ ایسا برج ہے جس کو سب سے زیادہ فائدہ ہوگا. ویور یہ پوزیشن مارس کی پوزیشن جو ہے آپ لوگوں کی زندگیاں چینج کر سکتی ہے. ایسی سچویشن لا سکتی ہے کہ پھر ویور آپ کو کچھ اس دوران 4 مہینے میں کچھ اہم فیصلے کرنے پڑ سکتے ہیں. بہت ہی بڑے بڑے فیصلے اور اہمیت کے حامل فیصلے کرنے پڑ سکتے ہیں. یہ فیصلے آپ کی اولاد کے متعلق بھی ہو سکتے ہیں، جاب کے متعلق بھی ہو سکتے ہیں، آپ کے بزنس کے متعلق ہو سکتے ہیں، آپ کی رہائش کے متعلق ہو سکتے ہیں. تو ویور آپ کو ان میں کامیابی ہوگی. لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ نے کوئی بھی فیصلہ جو جلدی میں نہیں کرنا، کوئی بھی فیصلہ بنا پوچھے صلاح مشورہ کیے نہیں کرنا. اس سے اگر آپ غصے میں آ کر جذبات پہ آ کر فیصلہ کر بیٹھیں گے تو یہ آپ کی آگے آتا رہے گا، کافی عرصہ آپ کو ڈسٹربنگ کا شکار بنا دے گا. تو بہتر ہے کہ آپ ان لوگوں سے جو کہ آپ کے ارد گرد ہیں، آپ کے حامی ہیں، آپ کے ہمدرد ہیں، ان سے مشورہ کر کے آپ نے فیصلہ کرنا ہے. کوئی بھی جو ان 4 مہینوں میں فیصلہ کرنا ہے. پھر ویور ایسے افراد جو کہ اپنی اولاد کے لیے کچھ کرنا چاہتے ہیں، جو اپنے بیٹی خاص کر کے فیمیل کے لیے کچھ کرنا چاہتے ہیں، اپنی وائف کے لیے کچھ کرنا چاہتے ہیں، ویور آپ کو ڈبل انرجی ملے گی، کیونکہ یہ فیمیلز کے لیے کافی زیادہ اچھے اثرات لے کے آیا ہے. اس لیے جو لبرا خواتین ہیں یا ایسے مرد جو لبرا ہیں اور ان کی وائف ہیں، سسٹرز ہیں، بیٹیاں ہیں، ان کے لیے کچھ کرنا چاہتے ہیں، تو آپ کے کام میں بہت آسانی پیدا ہو جائے گی. آپ کے کام جلدی ہونا شروع ہو جائیں گے، اور آپ خود بھی حیران ہوں گے کہ یہ کیسی پوزیشن بنی ہے کہ ہر کام ایزیلی ہو رہا ہے. تو یہ آپ کے لیے گولڈن ٹائم ہے، کیونکہ قدرت آپ پہ مہربان ہے اور آپ کو اچھی پوزیشن دینا چاہتی ہے، نہ صرف بزنس میں، معیشت میں، کاروبار میں، بلکہ آپ کی سماجی حیثیت بھی بہتر کرنا چاہتی ہے. تو ویور ایسے افراد جو سماجی کارکن ہیں، ایسے افراد جو سوشل میڈیا سے ریلیٹڈ ہیں، ایسے افراد جو آرمی میں ہیں، ایسے افراد جو ملک کی حفاظت کے لیے جابز کرتے ہیں، ویور ان لوگوں کے بھی 100% چانسز ہیں کہ آپ کو نیم فیم مل سکتا ہے، آپ کی شہرت ہو سکتی ہے. کیونکہ کچھ لبرا ایسے بھی ہیں جن کا یہ ان 3-4 مہینوں میں نیم فیم بہت بڑھ سکتا ہے. تو ویور یہ ساری پازیٹیو انرجی آپ کے لیے ہے، گولڈن ٹائم آپ کے لیے ہے. اس میں آپ لوگوں نے ان لوگوں سے محفوظ رہنا ہے، خاص دن سے محفوظ رہنا ہے، صدقات کرنے ہیں، آپ نے عبادت کرنی ہے اور دعائیں بھی کرنی ہیں، اور دعاؤں میں ہمیں بھی یاد رکھنا ہے. اللہ حافظ.